السلام علیکم ویورز، جیسا کہ آپ ہمارے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہم نیو مدینہ ڈرائی فروٹس پر آئے ہیں۔ اچھا، نیو مدینہ ڈرائی فروٹس کا میں آپ کو ذرا سا بتا دوں، ہم ان کے بہت پرانے کسٹمر بھی ہیں اور ہم ان سے پرچیزنگ بھی کرتے رہتے ہیں، تو اس وجہ سے ان سے ہماری اچھی سلام دعا ہے۔ تو اورنگزیب بھائی، ڈرائی فروٹ تو بہت ہی ہوا ہوا ہے، مہنگا موسم بھی چینج ہو گیا ہے، سردیاں آ گئی ہیں، تو اس کی وجہ سے ریٹ تو آبویسلی ہائی ہو نہیں ہے۔ آج کل خاص طور پہ چلگوزے کا بہت وہ چل رہا ہے کہ بھائی کافی مہنگا ہوا ہوا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں، پھر ایسا کرتے ہیں ریٹ پوچھتے ہیں اور پھر اس کے بعد اندر ناصر بھائی سے بھی بات کرتے ہیں اور ڈیٹیل میں ساری چیزیں پھر ڈسکس کرتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ الحمد للہ سر جی، ہر چیز مہنگی ہوئی ہوئی ہے، ڈرائی فروٹ تو ڈرائی فروٹ ہے۔ آپ سبزی لے لیں، ٹماٹر لے لیں، ٹماٹر بھی 300 روپے کلو ہے، تو ڈرائی فروٹ کہاں ہوگا؟ بھیا کاجو 2200 روپے کلو چل رہا ہے، اور باقی چیزیں بھی بتائیں نا، کیا حساب چل رہی ہے ڈرائی فروٹ جو نارملی لوگ لیتے ہیں سردیوں میں؟ بادام لیتے ہیں، بادام 1800 روپے کلو ہے، اخروٹ لیتے ہیں چلاوا 1600 روپے کلو ہے، چھلکی آلا جو ہے 600 روپے کلو ہے، پستہ نمکین 2400 روپے کلو ہے، کشمش جو ہے وہ 600 روپے کلو ہے۔ اچھا، پہلے تو ڈرائی فروٹ کا سردار جو ہے وہ کاجو کو کہا جاتا تھا، جی آج بھی کوئی نوعیت ہے یا نہیں؟ نہیں، اب جو ہے وہ چلگوزا ہے۔ وہ تو آپ پیسوں کی وجہ سے کہہ رہے ہو۔ جی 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 جی، تو آج کل کیا ریٹ چل رہے ہیں چلگوزے کے؟ چلگوزے آج کل چل رہے ہیں 8000 روپے کلو۔ 8000 روپے کلو آج کا ریٹ، اب یہ دو چار دن میں اور بڑھ جائے گا۔ اچھا، میں دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پر آپ کے جو کاؤنٹر ہے اس میں ڈرائی فروٹ کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے یہ آپ کو کیا کہتے ہیں، یہ آم پاپڑ ہے۔ آم پاپڑ یہاں پہ اس کی بھی سیل بہت زیادہ ہوتی ہے۔ سر کیا کریں، پیٹ پالنے کے لیے گزارا کرنے کے لیے کرنا پڑتا ہے نا، اب ڈرائی فروٹ کا رجحان کو پہلے والا نہیں ہے۔ تقریباً 100 میں سے 25% لوگ لے رہے ہیں، اس میں سے بھی جو کلو لیتا تھا وہ بےچارا پاؤ پہ آ گیا۔ ویورز، اب آپ کو ملواتے ہیں ناصر بھائی سے۔ ناصر بھائی ہمارے پرانے واقف بھی ہیں اور ہم ان سے ڈرائی فروٹ بھی خریدتے ہیں، تو اس وجہ سے ان سے کافی جان پہچان بھی ہو گئے۔ ناصر بھائی خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر۔ یار ناصر بھائی، پچھلے سیزن میں اور اس سیزن میں آپ کو کچھ فرق محسوس ہو رہا ہے ڈرائی فروٹ کا؟ بالکل، ڈرائی فروٹ کے ریٹس میں بہت فرق آیا ہے، یعنی سمجھ لیں کم سے کم بھی جو ہے وہ 30-40% ریٹ بڑھ گیا ہے ہر چیز میں۔ ہر چیز میں ریٹ بڑھا ہے، ہر چیز میں، ایسے کوئی چیز نہیں جس میں ڈرائی فروٹ کا ریٹ کم ہو۔ تو یار ذرا سا تفصیل سے بتائیں نا کہ ڈرائی فروٹ میں نارملی جو چیزیں سیل ہوتی ہیں آپ کے پاس سردیوں کے حساب سے، ان کے ریٹس اور ان کی رینج کہاں سے کہاں تک کی ہے؟ جس طرح پچھلے سال جو ہے بادام جو ہے ہمارا بک رہا تھا 1300-1400 روپے کلو، آج وہی بادام ہے 1600-1650 روپے سے لے کے تقریباً یہ ہے 1800-1900-2000 تک کا ہے۔ لاسٹ ٹائم یہی بادام جو ہے وہ 1400 سے لے کے 1600 تک بک رہا تھا۔ اسی طرح کاجو جو ہے لاسٹ ایئر جو ہے 1600-1650 میں بک رہا تھا، اس سال جو ہے وہی کاجو 1800-1850 روپے کلو بک رہا ہے۔ اسی طرح پستہ نمکین جو ہے وہ لاسٹ ایئر جو ہے وہ 1600-1700-1800 تک انف بکا ہے، اس سال وہی پستہ 2000-2200-2300 روپے جا کے رک رہا ہے۔ اور لاسٹ ایئر جو ہے چلگوزا 5000-5500 تک بک رہا تھا، وہی چلگوزا آج کی مارکیٹ میں 7500-8000 میں بک رہا ہے۔ 8000 روپے، یار ابھی وہ انیس بھائی سے بھی میری بات ہو رہی تھی تو وہ یہی بتا رہے تھے کہ چلگوزا 8000 روپے کلو پہنچ گیا ہے۔ یار لوگ خریدتے ہیں پھر اتنا مہنگا چلگوزا؟ لوگ جو ہے دیکھیں، یہاں کھانے والے تو بہت ہی کم ہیں، جو یہاں سے پرچیز کرتے ہیں نا وہ کسی کو رشتے دار ہو گئے، ریلیٹو ہو، وہ باہر دینے کے لیے لوگ مجبوری میں یہاں سے خریدتے ہیں، کیونکہ اس کی کاسٹ اتنی بڑھ جاتی ہے کہ اگر آپ ایک کلو بھی لیں تو 8000 بھی ایک معنی رکھتے ہیں۔ ناصر بھائی، آپ اس وقت واٹر پمپ کی مارکیٹ میں بیٹھے ہیں؟ جی جی۔ ویورز، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ واٹر پمپ مارکیٹ جو ہے وہ اب ڈرائی فروٹس کے حوالے سے اچھی خاصی بڑی مارکیٹ بن چکی ہے۔ یہاں پہ آپ آئیں گے تو آپ کو اچھی بڑی تعداد دکانوں کی ملے گی جو صرف ڈرائی فروٹس کا کام کر رہے ہیں۔ ناصر بھائی مجھے ایک چیز بتائیے کہ آپ کی اس شاپ کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ ماشاءاللہ میری اس شاپ کو جو ہے ماشاءاللہ سے 10 سال ہو چکے ہیں۔ 10 سال ہو گئے ماشاءاللہ سے۔ اچھا، آپ کی کچھ کسٹمر چین بھی بنی ہوگی؟ جی الحمدللہ، میرے جو ہے تقریباً کچھ ایسے کسٹمر بھی جو ہے جو پچھلے جو ہے 8-9 سال سے مستقل مجھ سے ڈرائی فروٹ لے رہے ہیں۔ فرق کیا ہے جس کی وجہ سے آپ کے پاس لوگ آتے ہیں؟ کسٹمر کو یہ ہے کہ یہاں ایک کوالٹی بہت اچھی مل جاتی ہے، ہر چیز صاف ستھری، نیٹ اینڈ کلین ملے گی، کوئی کچرا، کوئی ایسا ٹکڑا وغیرہ جو ہے ہمارے ڈرائی فروٹ وغیرہ میں نہیں ہوتا۔ جیسے ہم ہر ڈرائی فروٹ کو جو ہے وہ صاف ستھرا کر کے اور صاف کر کے بیچتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ جو کاجو ہے اس کی آپ کوالٹی دیکھیں، سائز میں بھی جو ہے ماشاء اللہ بڑا ہے اور بالکل صاف ستھرا ہے، کوئی اس میں جو ہے ٹکڑا وغیرہ نہیں ہے۔ ہاں یار کوالٹی تو یہ دیکھیے، میں آپ لوگ کو ویورز دکھاتا ہوں کتنا بڑا کاجو ہے۔ یہ عام طور پر کاجو ہوتے ہیں لیکن سائز میں اتنا بڑا کاجو نہیں ہوتا ہے جو عام مارکیٹ میں مل رہا ہوتا ہے۔ تو اس کی کیا پرائز ہے؟ یہ تقریباً پڑے گا 2200 روپے کلو تک۔ اور اسی طرح جو ہے ہمارے پاس اور بھی ڈرائی فروٹ جو ہیں وہ اسی طرح صاف کر کے دوبارہ پیک کرے جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں اس طرح پیکنگ ہوتی ہے ہماری، جیسے بادام بھی جو ہے اسی طرح صاف ستھرا پیک کر کے، اس میں ٹکڑا وغیرہ نہیں ہوتا، اس طرح ہم پیک کر کے صاف ستھرا پیک کرتے ہیں اور اس طرح پھر جو ہے ہم کسٹمرز کے لیے اویلیبل کرتے ہیں۔ اچھا ناصر بھائی، میں آپ کی شاپ پہ بڑی رنگ برنگی چیزیں مجھے نظر آ رہی ہیں، پھر پیچھے یہ میرے یہاں پر ٹوکرے مجھے رکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یہ کس چیز کے لیے استعمال ہوتے ہیں؟ یہ بیسکلی رنگ برنگی چیزیں جو ہیں یہ شادی کے پیکٹس ہیں،
اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے اپنے پیچھے تو یہ میرج باسکٹ وغیرہ ہیں، یہ شادی میں بری کے طور پہ جو ہے شادی میں دیے جاتے ہیں۔ اچھا، تو اس کے بھی کسٹمرز ہیں آپ کے پاس؟ جی الحمد للہ، اس کے بھی کسٹمر میرے جو ہے بندے ہوئے ہیں جو اپنی فیملی کے ہر ایونٹ کے لیے جو ہے ہم سے ہی پرچیزنگ کرتے ہیں۔ اچھا چلیں، پھر دوبارہ سردی کے سیزن کی طرف آتے ہیں، مجھے یہ بتائیے ڈرائی فروٹس کے ساتھ ساتھ سردی میں اور کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں جو جن کی سیل میں اضافہ ہو جاتا ہے؟ ڈرائی فروٹس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہم اپنے میل کے لیے جو ہے جس طرح گجک ہوتی ہے چینی کی گڑ کی، اسی طرح جو ہے لچھے آتے ہیں چینی اور گڑ کے، مرمرے کے لڈو ہوتے ہیں، پاپ کارن کے لڈو ہوتے ہیں، تل کے لڈو ہوتے ہیں چینی اور گڑ کے، اسی طرح ریوڑیاں بھی آتی ہیں چینی اور گڑ کی، اور اسی طرح جو ہے مونگ پھلی کی سیل میں بہت واضح اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں بھی آپ کے پاس اویلیبل ہوتی ہیں؟ جی جی الحمدللہ، یہ ساری چیزیں بھی جو ہے سردیوں میں میرے پاس اویلیبل ہوتی ہیں، اور میں آپ سب کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ لوگ نیو مدینہ ڈرائی فروٹ پہ ہیں، آپ کو انشاءاللہ رعایتی قیمتوں پہ ڈرائی فروٹ ملے گا۔ تو بھائی ہمیں تو بادام مل چکے ہیں، اور اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ ڈرائی فروٹ کی قیمتوں میں بہت ہی واضح اضافہ ہوا ہے، لیکن سردیاں ڈرائی فروٹ کے بغیر ادھوری ہیں۔ تو اب ہم ناصر بھائی سے بھی اجازت لیں گے، اور ویورز آپ لوگ سے بھی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا نہیں بھولیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ تو آپ لوگ سے بعد میں ملاقات ہوتی ہے، السلام علیکم۔